बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। आज की वीडियो में हम ग्रेड 4 इंग्लिश बुक का यूनिट नंबर 4 पढ़ेंगे। यूनिट नंबर 4, द प्राइड ऑफ पाकिस्तान। द प्राइड, फख्र ऑफ पाकिस्तान, पाकिस्तान यानी पाकिस्तान का फख्र। बहैसियत इंसान हमारे लिए किसी बात पर फख्र करना ये है कि जब हमारे इर्द गिर्द मौजूद लोगों में से कोई कामयाबी हासिल करे। इसी तरह वालिदैन को अपने बच्चों पर और बच्चों को अपने वालिदैन और अपने बहन भाइयों पर उनकी कामयाबियों की वजह से फख्र होता है। यहाँ पर बात की गई है पाकिस्तान यानी मुल्क की। अब मुल्क को यानी पाकिस्तान की अगर हम स्पेसिफिकली बात करें तो पाकिस्तान को किस बात पर फख्र हो सकता है? पाकिस्तान को अपने उन शहरियों पर जो कि पाकिस्तान की भलाई और बेहतरी के लिए काम करते हैं उन पर फख्र होगा। यानी पाकिस्तान के लिए बाइस फख्र वो लोग हैं जो कि पाकिस्तान की बेहतरी और पाकिस्तान का नाम रोशन करने के लिए काम करते हैं। तो आज हम इस यूनिट नंबर 4 द प्राइड ऑफ पाकिस्तान में ऐसे ही चंद लोगों के बारे में पढ़ेंगे जो कि पाकिस्तान के लिए बाइस फख्र है। आप नीचे इस पेज पर देख सकते हैं, आपको एक पिक्चर नजर आ रही होगी और इसके ऊपर लिखा हुआ है आर्मी म्यूजियम लाहौर। म्यूजियम को उर्दू में अजायब घर कहा जाता है। म्यूजियम या अजायब घर ऐसी जगह को कहते हैं जहां दिखाया जाता है कि पुराना दौर कैसा था, यानी पुराने दौर के बाक़ियात और नक्श नगार को यहाँ पर महफूज रखा जाता है। आर्मी म्यूजियम लाहौर ये इस्टेब्लिश किया गया यानी बनाया गया 2017 में। आर्मी म्यूजियम लाहौर में मुगल दौर से लेकर आज तक के दौर के मुसल्लह अफवाज की बाक़ियात और असरात देखने को मिलती हैं। मुसल्लह फौज यानी आर्म्ड फोर्सेस। अब चलते हैं नेक्स्ट पेज नंबर 35 पर और इस यूनिट द प्राइड ऑफ पाकिस्तान को स्टार्ट करते हैं। गेटिंग स्टार्टेड शुरू करते हैं। लुक एट द पिक्चर्स। आपको नीचे दो पिक्चर्स नजर आ रही होंगी, इन दोनों पिक्चर्स को देखें एंड इमेजिन और तसव्वुर करें द प्रॉब्लम्स, वो मसाइल फेस्ड जिनका सामना करना पड़ता है बाय द कम्युनिटी, एक माशरे को। कि इन दोनों तस्वीर को देखें और तसव्वुर करें कि एक माशरे में लोगों को किन मसाइल का सामना करना पड़ता है। इन द फर्स्ट पिक्चर, पहली पिक्चर में पहली तस्वीर में सम चिल्ड्रन आर वर्किंग टुगेदर, कुछ बच्चे इकट्ठे काम कर रहे हैं टू कीप देयर नेबरहुड क्लीन, ताकि वो अपने गर्दो नवा या हमसायगी को साफ रख सके। आप फर्स्ट पिक्चर में देख सकते हैं यहाँ पर 3 बच्चे हैं जो कि गंद उठा रहे हैं जमीन से और फिर इसको इस ट्रैश बिन में डालेंगे, यानी ये बच्चे अपने इर्द गिर्द के माहौल को साफ रख रहे हैं। दे आर हेल्पिंग देमसेल्व्स, वो खुद की मदद कर रहे हैं, एंड अदर्स और दूसरों की, टू लिव इन अ हेल्दी इन्वायरमेंट, ताकि वो एक सेहतमंद माहौल में रह सके। कि ये बच्चे जो काम कर रहे हैं उसकी वजह से ना सिर्फ उनको बल्कि उनके कम्युनिटी के सारे लोगों को फायदा पहुंचेगा, यानी वो खुद भी साफ माहौल में रहेंगे और उनके इर्द गिर्द के रहने वाले लोगों को भी साफ माहौल मिलेगा। कंसिडर द अदर पिक्चर टू। अब कंसिडर, गौर करें, द अदर पिक्चर टू। अब दूसरी तस्वीर को भी देखें। व्हेन देयर इज अ पेंडेमिक, पेंडेमिक कहते हैं आलमी वबा को, कि जब कोई आलमी वबा होती है, पीपल केम आउट, लोग बाहर आते हैं, टू हेल्प ईच अदर, ताकि एक दूसरे की मदद कर सके। पेंडेमिक यानी आलमी वबा की एग्जाम्पल अभी आपके सामने है कोविड-19, जिसमें आपने देखा कि कैसे डॉक्टर्स और बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस ने लोगों की मदद की और लोगों को महफूज रखा। इन बोथ केसेस, इन दोनों केसेस में दे आर नॉट हेल्पिंग ईच अदर, ये एक दूसरे की मदद नहीं कर रहे, बट ऑल्सो शोइंग लव टूवर्ड्स देयर कंट्री, बल्कि वो अपने मुल्क की तरफ अपनी मोहब्बत दिखा रहे हैं।
तो यहाँ पर हमने इन दोनों पिक्चर्स को देखा कि फर्स्ट पिक्चर में बच्चे ट्रैश उठा रहे हैं, वो अपने इर्द गिर्द के माहौल को साफ रख रहे हैं, जबकि दूसरी पिक्चर में हमने देखा कि ड्यूरिंग पेंडेमिक लोग एक दूसरे की मदद कैसे करते हैं। तो इन दोनों पिक्चर्स में मौजूद लोग ना सिर्फ एक दूसरे की मदद कर रहे हैं बल्कि अपने मुल्क की तरफ अपनी मोहब्बत का इजहार कर रहे हैं। इसलिए हम इस पैराग्राफ को लेबल कर सकते हैं एज पेट्रियोटिज्म, यानी हुब्बुल वतनी, अपने मुल्क से मोहब्बत का इजहार। अब चलते हैं नीचे, लेट्स टॉक, आइए बात करें। यहाँ पर हमारे पास 3 क्वेश्चंस दिए हुए हैं, आप देख सकते हैं। इन क्वेश्चंस को रीड करते हैं। Aren't these people our national heroes? ये इन पिक्चर्स में मौजूद लोगों की बात की जा रही है कि क्या ये हमारे कौमी हीरोज नहीं हैं? सेकेंड क्वेश्चन, डू दीज पीपल नीड टू बी एनकरेज? क्या जरूरत है कि हम इन लोगों की हौसला अफजाई करें एंड ऑनर्ड, और इनको कोई एजाज दें? हाउ, और अगर इनको देना चाहिए तो हम कैसे देंगे? लास्ट, हाउ कैन वी शो लव फॉर द कंट्री? हम अपने मुल्क के लिए अपनी मोहब्बत का इजहार कैसे कर सकते हैं? इन क्वेश्चंस के आंसर्स रीड करते हैं। यूनिट नंबर 4, द प्राइड ऑफ पाकिस्तान। लेट्स टॉक। Aren't these people our national heroes? क्या ये लोग हमारे कौमी हीरोज नहीं हैं? इन पिक्चर में मौजूद लोगों की बात की जा रही है। Yes, जी हाँ, these people, ये लोग are our national heroes, ये हमारे कौमी हीरोज हैं। Because, क्योंकि they are doing, ये कर रहे हैं important things, important अहम things, काम, टू हेल्प अदर्स, कि ये दूसरों की मदद कर रहे हैं, एंड मेक अवर कंट्री, और हमारे मुल्क को बना रहे हैं, अ बेटर प्लेस टू लिव इन, रहने की एक अच्छी जगह। कि ये लोग हमारे कौमी हीरोज हैं क्योंकि ये ऐसे काम कर रहे हैं जिससे ये दूसरों की मदद और अपने मुल्क यानी पाकिस्तान को रहने की एक बेहतर जगह बना रहे हैं। Yes, these people are our national heroes because they are doing important things to help others and make our country a better place to live in. Question number 2. Do these people need to be encouraged and honored? How? क्या इन लोगों की हौसला अफजाई करनी चाहिए और कैसे करनी चाहिए? We can encourage, हम इनकी हौसला अफजाई कर सकते हैं, and honor them, और इनको एजाज दे सकते हैं by saying thank you, इनका शुक्रिया अदा करके, and appreciating, और तारीफ करके, the good things, उन अच्छे कामों की, they do, जो कि ये करते हैं। यानी कि हम इनकी हौसला अफजाई कर सकते हैं, हम इनको एजाज दे सकते हैं इनका शुक्रिया अदा करके और उस काम की तारीफ करके जो कि वो कर रहे हैं। We should cheer for them, हमें उनके लिए cheer यानी हमें उनके लिए खुशी का इजहार करना चाहिए या इनको इनकरेज करना चाहिए, and let them know, और उनको ये मालूम होना चाहिए, we think they are special, और हमें उनको ये बताना चाहिए कि हम सोचते हैं कि ये लोग हमारे माशरे के खास लोग हैं, कि ये लोग ना सिर्फ अपने लिए बल्कि पूरे मुल्क की बेहतरी के लिए काम करते हैं, तो ये लोग बहुत खास हैं हमारे लिए। We can encourage and honor them by saying thank you and appreciating the good things they do. We should cheer for them and let them know we think they are special. Question number 3. How can we show love for the country? हम अपने मुल्क के लिए अपनी मोहब्बत का इजहार कैसे कर सकते हैं? We can show love for our country by being kind. हम अपने मुल्क के लिए मोहब्बत का इजहार कर सकते हैं रहम दिल बनकर, यानी अपने मुल्क के लोगों से रहम दिली से पेश आना, हेल्पिंग अदर्स, दूसरों की मदद करना, कीपिंग आवर सराउंडिंग्स क्लीन, अपने इर्द गिर्द के माहौल को साफ रखना, एंड बाय ओबेइंग लॉज, और कवानीन की पैरवी करना, ऑफ आवर कंट्री, कि हमारे मुल्क के जो कवानीन हैं उनकी पैरवी करना, कि हम अपने मुल्क से मोहब्बत का इजहार कर सकते हैं, हमारे मुल्क के जो लोग हैं उनकी मदद कर कर, उनसे रहम दिली से पेश आकर, अपने इर्द गिर्द के माहौल को साफ रखकर और हमारे मुल्क की जो कवानीन हैं उनकी पैरवी कर कर। We can show love for our country by being kind, helping others, keeping our surrounding clean and by obeying laws of our country.
تو یہاں پر لیٹس ٹاک کا پورشن اینڈ ہوتا ہے. تو آج اس ٹاپک میں ہم نے ایک پیراگراف پڑھا اباؤٹ پیٹریوٹزم یعنی حب الوطنی کہ ملک میں رہتے ہوئے ہم کیسے اپنے ملک سے محبت کا اظہار کر سکتے ہیں. ضروری نہیں ہے کہ ہم اپنے ملک کے لیے بہت بڑی قربانیاں دیں بلکہ چھوٹے چھوٹے کام کر کے جو کہ ہمیں ہمارے ارد گرد کے لوگوں کو اور ہمارے ملک کو ایک رہنے کی بہتر جگہ بنا سکتے ہیں. ایسے کاموں سے بھی ہم اپنے ملک کو پراؤڈ فیل کروا سکتے ہیں. اب چلتے ہیں نیچے لیسن کی طرف. دا پرائڈ آف پاکستان، پاکستان کا فخر. پری ریڈنگ کوسچنز کو ریڈ کرتے ہیں. پری ریڈنگ کوسچنز ایسے کوسچنز ہوتے ہیں جن کے آنسر ہمیں یونٹ کے ٹیکسٹ کی ریڈنگ کرنے سے پہلے دینے ہوتے ہیں. لک ایٹ دا پکچرز، ان تصاویر کو دیکھیں اینڈ ریڈ دا ٹائٹل آف دا لیسن اور سبق کا عنوان پڑھیں. گیس 5 words related to it، اور اس ٹائٹل کو دیکھتے ہوئے اور ان پکچرز کو دیکھتے ہوئے 5 ورڈز کو گیس کریں. اندازہ لگائیں کہ یہ سبق، یہ لیسن کس بارے میں ہے. ہم ان پکچرز کو دیکھیں گے. نیکسٹ پیج پر جو پکچرز ہیں ہم ان کو بھی دیکھیں گے. یہ ہے قائد اعظم. تو یہ ہمارا فرسٹ پوائنٹ ہو گیا. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر لوگ ٹرین پر چڑھ رہے ہیں، کچھ لوگ نیچے بیٹھے ہوئے ہیں یعنی مائیگریشن، ہجرت. یہاں پر آپ اس پکچر کو دیکھ سکتے ہیں، یہ دکھا رہا ہے آرمڈ فورسز یعنی مسلح افواج. اس کے علاوہ اس ٹائٹل کو دیکھتے ہیں. اب پاکستان کی بات کی گئی ہے اور یہاں پر ہم نے ان پکچرز میں دیکھا یہ ہے کچھ ہیروز. تو یہ ہمارے 5 words ہو گئے. فرسٹ ہیروز، سیکنڈ پاکستان، تھرڈ آرمڈ فورسز، فورتھ مائیگریشن یعنی ہجرت اور لاسٹ ورڈ قائد اعظم. کوشچن نمبر 2، ڈو یو نو، کیا آپ جانتے ہیں دا ہائیسٹ ملٹری ایوارڈ آف پاکستان، پاکستان کا اعلیٰ ترین فوجی اعزاز. ہائیسٹ ملٹری ایوارڈ آف پاکستان، پاکستان کا اعلیٰ ترین فوجی اعزاز. ہم آج اس یونٹ میں ایسے بہت سارے لوگوں کے بارے میں پڑھیں گے جن کو یہ ہائیسٹ ملٹری ایوارڈ یعنی نشان حیدر ملا ہے. اب اس یونٹ کی ریڈنگ کو سٹارٹ کرتے ہیں. دا پرائڈ آف پاکستان، پاکستان کا فخر. فائنلی، آخر کار. دا ڈے کیم، وہ دن آ گیا. وین وی ٹک، جب ہم نے لی. دا اسکول بس ٹو ہیڈ، تاکہ ہم آگے بڑھیں. فار اوور میموریبل ٹرپ ٹو پاکستان آرمی میوزیم لاہور، کہ آخر کار وہ دن آ گیا جب ہم اپنے اسکول بس میں بیٹھے اور ہم آگے بڑھے اپنے یادگار ٹرپ کی طرف جو کہ تھا پاکستان آرمی میوزیم لاہور کی طرف. کہ آخر کار وہ دن آ گیا جب ہم اپنے اسکول بس میں بیٹھے اور اپنے یادگار ٹرپ کی طرف آگے بڑھے جو کہ تھا پاکستان آرمی میوزیم لاہور کی طرف. مائی کلوز فرینڈ، میرا قریبی دوست، اینڈ کلاس میٹ، اور میرا ہم جماعت کاشف، جس کا نام کاشف تھا. براٹ ہز ڈائری، اپنی ڈائری لایا تھا. along with him، اپنے ساتھ. کہ میرا قریبی دوست اور ہم جماعت کاشف اپنے ساتھ اپنی ڈائری لے کر آیا تھا. it is his hobby، یہ اس کا مشغلہ تھا یا اس کا شوق تھا. ٹو کلیکٹ، کہ وہ جمع کرے، اکٹھی کرے. پکچرز، تصاویر. اینڈ انفارمیشن، اور معلومات. اباؤٹ پاکستان آرمی، پاکستان آرمی سے متعلق. ایز ہز انکل، جیسے کہ اس کے چچا. از این آرمی آفیسر، ایک آرمی کے افسر ہیں. کہ میرا دوست کاشف اپنے ساتھ اپنی ڈائری لے کر آیا تھا کہ یہ اس کا مشغلہ ہے کہ وہ معلومات اکٹھی کرتا ہے پاکستان آرمی سے ریلیٹڈ، جیسے کہ اس کے چچا ایک آرمی آفیسر تھے. اسی لیے اس کو آرمی سے لگاؤ تھا، اس لیے وہ اپنی ڈائری کو اپنے ساتھ لے کر آیا تھا. اب چلتے ہیں نیکسٹ پیج نمبر 36 کی طرف. I too، میں بھی. eagerly، بے چینی سے. wanted to know، جاننا چاہتا تھا. more about those great heroes، میں بھی ان عظیم ہیروز کے بارے میں جاننا چاہتا تھا. who sacrificed،
جنہوں نے قربان کی their lives اپنی زندگیاں فار دا کنٹری ملک کے لیے، کہ میں بھی بہت بے چینی سے ان عظیم ہیروز کے بارے میں جاننا چاہتا تھا جنہوں نے اپنی زندگیاں اپنے ملک کے لیے قربان کی۔ کاشف's uncle، کاشف کے چچا had told us many stories، انہوں نے ہمیں کئی ساری کہانیاں بتائی تھی about پاکستانی soldiers، پاکستانی سپاہیوں سے متعلق، اینڈ دا آرمی میوزیم، اور آرمی میوزیم یعنی آرمی عجائب گھر سے متعلق۔ سنس دیٹ ڈے، اس دن سے جب کاشف کے چچا نے ہمیں پاکستانی سولجرز اور آرمی میوزیم سے متعلق بہت ساری کہانیاں بتائی تھی، تب سے ہی both of us، ہم دونوں had been waiting impatiently، بہت بے صبری سے انتظار کر رہے تھے to meet those 11 heroes، کہ ہم ان 11 ہیروز سے ملے from the armed forces، مسلح افواج سے who laid down their lives، جنہوں نے اپنی زندگیاں قربان کی to safeguard، تاکہ وہ حفاظت کرے the scared land of پاکستان، پاکستان کی اس مقدس زمین کی۔ کہ ہم بہت بے صبری سے انتظار کر رہے تھے کہ ہم ان 11 ہیروز سے ملے جنہوں نے پاکستان کی مقدس زمین کی حفاظت کے لیے اپنی زندگیاں قربان کی۔ The rest of our classmates، ہمارے باقی ہم جماعت were also very excited، وہ بھی بہت خوش تھے۔ تو اس پیراگراف تک ہم نے پڑھا کہ ایک اسکول ٹرپ پاکستان آرمی میوزیم لاہور جا رہا ہے بچوں کو لے کر۔ اس بس میں 2 بچے جن کی سٹوری آج ہم پڑھ رہے ہیں، اس میں ایک کا نام کاشف ہے اور دوسرا یہ سٹوری بتا رہا ہے ہمیں۔ یہ بچے اس ٹرپ کے لیے بہت بے صبری سے انتظار کر رہے تھے کیونکہ وہ ان ہیروز سے ملنا چاہتے ہیں جنہوں نے اپنی زندگیاں اس مقدس زمین کے لیے قربان کی۔ We arrived، ہم پہنچے at the museum، میوزیم میں at around 10 AM، صبح کے 10 بجے۔ When I entered the museum gate، جب میں عجائب گھر یعنی میوزیم کے گیٹ میں داخل ہوا، I was amazed، تو میں حیران ہوا to see، کہ میں نے دیکھا many military models، کئی سارے ملٹری مجسمے in front of me، میرے سامنے، everything seemed real، اور سب کچھ بالکل اصلی دکھ رہا تھا۔ There were many big galleries، بہت ساری بڑی بڑی گیلریز تھی۔ گیلریز آپ کہہ سکتے ہیں کہ سیپریٹ رومز تھے۔ Huge slabs، slabs کہتے ہیں تختے، and walls، اور دیواریں۔ اب آپ کو آگے بتایا جائے گا کہ ان گیلریز، ان huge slabs اور ان walls پہ کیا کچھ تھا۔ These galleries، ان گیلریز میں and slabs اور ان تختوں پر had different names، ان پر مختلف نام لکھے ہوئے تھے۔ Rebirth of nation، قوم کی دوبارہ سے پیدائش۔ The قائد یعنی قائد اعظم and the armed forces، اور مسلح افواج۔ شہداء کارنر، شہداء کا کارنر۔ نشان حیدر گیلری۔ لائف ایٹ سیاچن، سیاچن کی زندگی۔ کشمیر کارنر اور کشمیر کا گوشہ، ایٹسٹرا وغیرہ وغیرہ۔ تو بچے جب میوزیم میں داخل ہوئے تو داخل ہوتے ہی ان کو بہت سارے ملٹری ماڈلز نظر آئے جو کہ ان کو بالکل ریئل لگ رہے تھے، یعنی اصلی لگ رہے تھے۔ پھر جیسے جیسے وہ میوزیم میں داخل ہوتے گئے تو ان کو بہت ساری گیلریز، بہت سارے بڑے بڑے تختے اور دیواریں نظر آئیں۔ ان دیواروں، تختوں اور گیلریز پر بڑے بڑے حروف سے کچھ چیزیں لکھی ہوئی تھی، جیسے کہ ری برتھ آف نیشن، قوم کا دوبارہ سے پیدا ہونا۔ دا قائد اعظم اینڈ دا آرمڈ فورسز، قائد اعظم اور مسلح افواج۔ شہداء کارنر، نشان حیدر گیلری۔ لائف ایٹ سیاچن اینڈ کشمیر کارنر۔ دیکھیں 1 2 3 4 5 6 کارنر، 6 گیلریز تو آپ کو یہیں پر بتا دی گئی ہیں۔ اب ہر گیلری میں ڈفرینٹ چیزیں موجود ہیں، یعنی ری برتھ آف نیشن، تو اس گیلری میں ری برتھ آف نیشن یعنی بتایا جائے گا کہ قوم کو دوبارہ کیسے زندہ کیا گیا۔ لائف ایٹ سیاچن، اس گیلری میں یہ دکھایا جائے گا کہ سیاچن میں جب جنگ ہو رہی تھی تو اس وقت کا کیا منظر تھا، وغیرہ وغیرہ۔ آگے ریڈنگ کرتے ہیں۔ On getting inside the museum building، میوزیم بلڈنگ کے اندر جاتے ہی I first saw، میں نے سب سے پہلے دیکھا 4 captured Indian tanks، 4 captured، قبضہ کی گئی انڈین ٹینکس، انڈیا کے ٹینکس، یعنی سب سے پہلے اندر جاتے ہوئے ہمیں نظر آیا کہ انڈیا کے وہ 4 ٹینکس جو کہ ان سے قبضہ کیے گئے تھے۔ ا بریف ہسٹری، ایک تاریخ بتائی گئی تھی، آف دا انکاؤنٹرز، ان مقابلوں کی،
in which these Indian tanks were captured was displayed near them. यहाँ पर बात की गई है 4 कैप्चर्ड इंडियन टैंक्स की, यानी उन 4 टैंक्स की जो कि इंडिया से कब्जा किए गए थे, और इसके साथ ही उसकी तारीख लिखी गई थी उन मुकाबलों की जिनमें इन टैंक्स को कब्जा किया गया था इंडिया से। वॉज डिस्प्लेड, उसकी नुमाइश की गई थी, यानी साथ ही डिस्प्ले किया गया था कि ये टैंक्स किन हालात में उनसे कब्जा किए गए थे, यानी किस साल में, किस जंग में, किस हालात में उनसे ये चीजें कब्जा की गई थी। इस पैराग्राफ को रीड करने से हमें आइडिया हुआ कि म्यूजियम में मौजूद चीजों के सामने उनकी हिस्ट्री लिखी हुई होती है कि ये किन अदवार और किन हालात की बात की जा रही है। जैसे कि हमने टैंक्स के बारे में पढ़ा कि उन टैंक्स के सामने उन एनकाउंटर्स यानी उन मुकाबलों की बात लिखी गई थी कि ये किन हालात में इंडिया वालों से कब्जा किए गए हैं। Each and every story told us about the bravery of our soldiers. म्यूजियम में मौजूद हर कहानी told us हमें बताता है about the bravery, बहादुरी के बारे में, of our soldiers, हमारे सिपाहियों की बहादुरी के बारे में हमें बताता है। Who fought, जो कि लड़े, for the country, मुल्क की खातिर, कि हर कहानी हमें अपने मुल्क के उन सिपाहियों की बहादुरी के बारे में बताता है जो कि हमारे मुल्क की खातिर लड़े। As mentioned before, जैसे कि पहले जिक्र हो चुका है, one of the galleries was named Rebirth of Nation, जैसे कि पहले जिक्र हो चुका है कि उन गैलरीज में मौजूद एक गैलरी का नाम था Rebirth of Nation, यानी कौम का दोबारा जिंदा होना। I was surprised, मैं हैरान था, to see, कि मैंने देखा लाइफ साइज पोर्ट्रेट्स, कि एक ऐसी तस्वीर जो कि बिल्कुल ऐसे लगे कि ये एक असली है, यानी लाइफ साइज, जैसे कि इंसान जिंदा होते वक्त होता है, उतनी एक तस्वीर थी ऑफ द कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की, एड्रेसिंग द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ऑफ पाकिस्तान ऑन अगस्त 11, 1947, कि कायद आज़म की एक तस्वीर थी, एक मुजस्मा बना हुआ था उनका, जिसमें वो खिताब कर रहे थे पाकिस्तान की आइन साज असेंबली से 11 अगस्त 1947 को। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली, आइन साज असेंबली, और वो पोर्ट्रेट आपको यहाँ पर नीचे दिखाया गया है। ये वो पोर्ट्रेट है जिसमें कायद आज़म एड्रेस कर रहे हैं, खिताब कर रहे हैं कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ऑफ पाकिस्तान, यानी पाकिस्तान की आइन साज असेंबली से 11 अगस्त 1947 को। दिस गैलरी वॉज टेलिंग अ स्टोरी ऑफ द स्ट्रगल फॉर फ्रीडम, ये गैलरी हमें वो कहानियां बताता है ऑफ द स्ट्रगल, उन जदोजहद की, फॉर फ्रीडम, आज़ादी के लिए, वो जदोजहद जो कि आज़ादी के लिए की गई थ्रू पेंटिंग्स के ज़रिए, फोटोग्राफ्स, तस्वीर के ज़रिए, एंड ब्रीफ इंफॉर्मेशन, और कुछ मालूमात के ज़रिए। अब आप इस पिक्चर को देख सकते हैं, यहाँ से हमें आइडिया हो रहा है कि लोग हिजरत कर रहे हैं, माइग्रेशन कर रहे हैं, यानी इंडिया से पाकिस्तान जा रहे हैं या पाकिस्तान से कुछ लोग इंडिया आ रहे हैं, यानी अपने अपने मुल्क की तरफ जा रहे हैं। तो ये क्या है? ये स्ट्रगल फॉर फ्रीडम है। इस माइग्रेशन के दौरान लाखों लोगों की जिंदगियां गई। टीचिंग पॉइंट रीड करते हैं। मॉडल द टेक्स्ट बाय रीडिंग विद करेक्ट प्रोनाउंसिएशन एंड इंटोनेशन, बच्चों को ये सबक सही तलफ़ुज़ के साथ पढ़ाएं। टेक रैंडम रिस्पॉन्सेज अबाउट द अंडरस्टैंडिंग ऑफ द मेन आइडिया ऑफ द टेक्स्ट, बच्चों से बीच बीच में सवालात पूछें कि क्या उनको मेन आइडिया समझ आ रहा है, यानी जो सबक जिस बारे में है क्या वो मेन थीम उनको समझ आ रहा है। Tell them that we are a nation, बच्चों को बताएं कि हम एक कौम है। And we should play a role in the unity of our nation, और हमें अपने मुल्क की इत्तेहाद के लिए अपना रोल, अपना हिस्सा डालना चाहिए। Tell them that we are a strong nation, बच्चों को बताएं कि हम एक मजबूत कौम है। And if we work together we can achieve anything, यहाँ पर बच्चों को यूनिटी की इम्पोर्टेंस बताएं, इत्तेहाद की, कि अगर हम मुत्तहिद हो जाएं तो हमें दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती। अब चलते हैं नेक्स्ट पेज नंबर 37 पर, और टेक्स्ट की रीडिंग को कंटिन्यू करते हैं। I saw, मैंने देखा, a few more sections, मजीद sections there, वहां पर, and finally, और आखिरकार, went, मैं गया, to the निशान हैदर गैलरी,
اور آخر کار میں نشان حیدر گیلری میں گیا. ہیئر یہاں پر I came to know میں نے یہ جانا about the نشان حیدر. یہاں پر مجھے نشان حیدر کے بارے میں پتا چلا and its value اور اس کی قدر و قیمت کے بارے میں. Our teacher ہمارے استاد told us انہوں نے ہمیں بتایا that this highest military award کہ یہ اعلیٰ ترین فوجی اعزاز is awarded یہ دیا جاتا ہے to those ان کو soldiers ان سپاہیوں کو and officers اور ان افسروں کو of the armed forces مسلح افواج. اب یہاں پر ہم نے ایک بات یہ نوٹ کرنی ہے کہ نشان حیدر صرف آرمڈ فورسز کے لوگوں کو دیا جاتا ہے یعنی ان لوگوں کو جو کہ مسلح افواج سے تعلق رکھتے ہیں. who sacrifice جنہوں نے قربانی دی their lives اپنی زندگیوں کی for their country اپنے ملک کے لیے in an extraordinary act of bravery غیر معمولی بہادری کا جوہر. کہ نشان حیدر مسلح افواج سے تعلق رکھنے والے ان سپاہیوں اور ان افسران کو دیا جاتا ہے جنہوں نے غیر معمولی بہادری دکھا کر اپنی جان اپنے ملک کے لیے قربان کی. نشان حیدر مینس مارک آف دا لائن. نشان حیدر کا مطلب ہے شیر کا نشان یعنی اس کی مثال ایسے ہے جیسے شیر کی بہادری یعنی یہ ان لوگوں کو دیا جاتا ہے جنہوں نے شیر کی طرح بہادری دکھائی اور اپنی جان کو اپنے ملک کے لیے قربان کیا. اس کے ساتھ ہی رائٹ سائڈ پر آپ کو وائل ریڈنگ کا کوشچن نظر آ رہا ہوگا. اس کو ریڈ کرتے ہیں. ہاؤ مینی سولجرز ہیو بین ایوارڈیڈ دا نشان حیدر. کتنے سپاہیوں کو نشان حیدر دیا گیا ہے. نیم اینی ٹو آف دیم. ان میں سے کسی دو کے نام لکھیں. یہاں نیچے آپ کو یہ پکچرز نظر آ رہی ہوں گی. یہ میوزیم میں موجود نشان حیدر میں جو تصاویر موجود ہیں وہی پکچرز آپ کو یہاں پر بک میں بھی دی گئی ہیں. ان کو ہم کاؤنٹ کرتے ہیں 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. یہ ٹوٹل 11 ہے. ہم ان کے بارے میں پیچھے بھی پڑھ کر آ چکے ہیں کہ یہ ٹوٹل 11 سولجرز ہیں جنہیں یہ ہائیسٹ ملٹری ایوارڈ یعنی نشان حیدر ملا ہے. ان کے نیمز ریڈ کرتے ہیں. 1948 یہ ان کی ڈیتھ کا ایئر لکھا ہوا ہے کہ ان کی شہادت کس ایئر میں ہوئی. نائک سیف علی جنجوعہ ہلال کشمیر. سیکنڈ 1948 کیپٹن محمد سرور. نیکسٹ 1958 میجر طفیل محمد. نیکسٹ 1965 میجر راجہ عزیز بھٹی. نیکسٹ 1971 پائلٹ آفیسر راشد منہاس. نیکسٹ 1971 میجر شبیر شریف. نیکسٹ 1971 سور محمد حسین. نیکسٹ 1971 میجر محمد اکرام. نیکسٹ 1971 لانس نائک محمد محفوظ. نیکسٹ 1999 کیپٹن کرنل شیر خان. لاسٹ 1999 حوالدار لالک جان. یہاں پر ان سولجرز کے نیمز ہم نے پڑھے جن کو ہائیسٹ ملٹری ایوارڈ نشان حیدر دیا گیا ہے. اوپر جو وائل ریڈنگ کا کوشچن دیا ہوا تھا ہاؤ مینی سولجرز ہیو بین ایوارڈیڈ دا نشان حیدر کہ کتنے سولجرز کو نشان حیدر ملا ہے. آپ اس میں لکھ سکتے ہیں that 11 soldiers have been awarded the نشان حیدر. name any two of them. ان میں سے آپ کسی کے بھی دو نیم لکھ سکتے ہیں. اب چلتے ہیں آگے لیسن کی طرف. the pictures of martyrs made us so proud. martyrs شہداء. ان شہداء کی تصویروں نے ہمیں بہت فخر محسوس کروایا. those were our heroes. یہ ہمارے ہیروز تھے اور یہ ابھی بھی ہمارے ہیروز ہیں. کاشف took their pictures. کاشف نے ان کی تصویریں لیں. he also noted. اس نے نوٹ کیا their names. ان کے نام and other details about them. اور ان کے متعلق مزید جو تفصیل تھی اس کو بھی اپنی ڈائری میں نوٹ کیا. I explored the museum. میں نے اس میوزیم کی سیر کی with my classmates. اپنے ہم جماعت دوستوں کے ساتھ for about 3 hours. تقریباً 3 گھنٹوں تک. یعنی ان کا ٹرپ تقریباً 3 گھنٹوں کا تھا. soon. جلد ہی. It was time to go back. اور جلد ہی وقت آ گیا کہ ہمیں واپس جانا تھا. While leaving the museum. میوزیم کو چھوڑتے وقت. I felt. میں نے محسوس کیا. I had gained. کہ میں نے حاصل کی. A treasure trove of knowledge.
علم کا خزانہ کہ جاتے ہوئے میں نے محسوس کیا کہ اس ٹرپ نے ہمیں علم کا ایک خزانہ دیا ہے. دا آرمی میوزیم واز ورتھ وزٹنگ اور آرمی میوزیم اس وزٹ کے قابل تھا، یعنی ان کو وہاں پر اتنا مزہ آیا، انہوں نے وہاں پر اتنا کچھ سیکھا کہ انہوں نے کہا کہ ہمارا جو ٹرپ تھا وہ ضائع نہیں گیا. I will surely visit اور میں یقینی طور پر پھر سے آؤں گا. It with my family اپنے خاندان والوں کے ساتھ sometime کسی وقت again دوبارہ. اور انہوں نے جاتے ہوئے یہ فیصلہ کیا کہ یہ پھر کبھی اپنے خاندان والوں کے ساتھ یہاں ٹرپ پر ضرور آئیں گے. while reading کا کوشچن ہے who is awarded نشان حیدر، نشان حیدر کن لوگوں کو دیا جاتا ہے؟ اس کا آنسر ابھی ہم ریڈ کریں گے اسی پوسٹ ریڈنگ کے کوشچنز میں. یہ سیم کوشچنز ہیں، ان کو ریڈ کرتے ہیں. پوسٹ ریڈنگ کوشچنز. What have you learned about the نشان حیدر؟ Write 4-5 lines کہ آپ کو نشان حیدر کے بارے میں کیا معلومات حاصل ہوئی، 4 سے 5 سطروں میں بتائیں. سیکنڈ کوشچن why are soldiers our national heroes؟ سپاہی ہمارے نیشنل ہیروز یعنی ہمارے قومی ہیروز کیوں ہیں؟ ان کے آنسرز کو ریڈ کرتے ہیں. یونٹ نمبر 4 The Pride of Pakistan. Post reading questions. What have you learned about the نشان حیدر؟ آپ نے نشان حیدر کے متعلق کیا کچھ سیکھا؟ نشان حیدر means، نشان حیدر کا مطلب ہے mark of the lion، شیر کا نشان. It is the highest military award، یہ سب سے اعلیٰ ترین فوجی اعزاز ہے. For those soldiers، یہ ان سپاہیوں کے لیے ہے who sacrifice، جو قربان کرتے ہیں their lives، اپنی زندگیاں for their country، اپنے ملک، اپنے وطن کی خاطر in an extraordinary act of bravery، کسی غیر معمولی بہادری کے جوہر میں. یعنی نشان حیدر سے مراد ہے شیر کا نشان، یعنی شیر سب سے طاقتور جانور ہے، تو یہ نشان حیدر ان لوگوں کو دیا جاتا ہے جو غیر معمولی طور پر بہادری کا مظاہرہ کرتے ہیں. It is the highest military award for those soldiers، یہ ان سپاہیوں کے لیے اعلیٰ ترین فوجی اعزاز ہے who sacrificed their lives، جنہوں نے اپنی زندگیاں قربان کی for their country، اپنے ملک کے لیے. اس کو دوبارہ سے ریڈ کرتے ہیں. نشان حیدر means mark of the lion. It is the highest military award for those soldiers who sacrifice their lives for their country in an extraordinary act of bravery. یہ آنسر کوشچن نمبر 1 پوسٹ ریڈنگ کا بھی ہے اور اس وائل ریڈنگ کا بھی ہے. That who is awarded the نشان حیدر؟ نشان حیدر is awarded to those soldiers who sacrifice their lives for their country in an extraordinary act of bravery. Question number 2 why are soldiers our national heroes؟ soldiers یعنی یہ سپاہی ہمارے قومی ہیروز کیوں ہیں؟ soldiers are our national heroes، یہ سپاہی ہمارے قومی ہیروز ہیں because they keep us، کیونکہ یہ ہمیں رکھتے ہیں safe، محفوظ and protected، اور ہمیں بچاتے ہیں. کن سے بچاتے ہیں؟ ہمیں اپنے دشمنوں سے بچاتے ہیں. They are like super heroes، ان کی مثال سپر ہیروز کی طرح ہے who work together، جو اکٹھے کام کرتے ہیں to make sure، تاکہ وہ اس بات کو یقینی بنائے that our country is peaceful، کہ ہمارے ملک میں امن ہے and happy، اور ہم خوش ہیں. کہ ان سولجرز، ان سپاہیوں کی مثال ان سپر ہیروز کی طرح ہے جو کہ اکٹھے کام کرتے ہیں اس لیے کہ وہ اس بات کو یقینی بنائیں کہ ان کے ملک کے شہری امن سے اور خوشی سے اپنے ملک میں رہ سکے. سولجرز آر our national heroes because they keep us safe and protected. They are like superheroes who work together to make sure our country is peaceful and happy. یہاں پر ہمارے پوسٹ ریڈنگ کوسچنز اینڈ ہوتے ہیں. اس کے ساتھ ہی ہم آج کی ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں. آج کی ویڈیو میں ہم نے یونٹ نمبر 4 The Pride of Pakistan کے ٹیکسٹ کی ریڈنگ کی. ہم نے اس میں پڑھا آرمی میوزیم لاہور کے بارے میں.
ہم نے ان سپاہیوں کے بارے میں پڑھا جنہوں نے اپنی زندگیاں قربان کی اس ملک کی حفاظت کے لیے۔ اس کے علاوہ ہم نے پیٹریوٹزم، حب الوطنی پر بھی ایک پیراگراف دیکھا۔ ہم نے کافی ساری پکچرز دیکھی اور پکچرز کو دیکھتے ہوئے ایسا لگا جیسے کاشف اور اس کے فرینڈ کے ساتھ ہم بھی آج آرمی میوزیم لاہور گھوم کر آئے ہیں۔ جن بچوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ کو ٹائملی مل سکے۔ تھینک یو۔